Welcome to my channel FS Urdu Story. Wapsi, Episode 2. महल में इनकी 3 रानियां थीं। इन्होंने 12 वर्ष पहले अपने चचा की बेटी से शादी की थी। वो इसे दिलो जान से चाहते थे। 7 वर्षों तक इज़्दिवाजी मुसर्रतें हासिल करने के बाद ही वो दूसरी शादी के लिए मजबूर हो गए, क्योंकि पहली रानी से औलाद नहीं हो रही थी। राजगद्दी का कोई वारिस पैदा नहीं हो रहा था। दूसरी रानी शशि कला को मालूम था कि औलाद की खातिर इसे रानी बनाया गया है। अगर वो मां नहीं बनेगी तो महारानी नहीं कहलाएगी, तलाक हो जाएगी, फिर वो एक दाशा की तरह महल के किसी कोने में पड़ी रहेगी। 3 वर्ष गुजर गए। वो यकीन से कहती रही कि मां बनने के आसार दिखाई दे रहे हैं, लेकिन राजा साहब तीसरी रानी ले आए। मुकाबला सख्त हो गया कि इनमें से कौन पहले जानशीन पैदा करेगी, जबकि वहां बेटा तो क्या, बेटी भी पैदा नहीं हो रही थी। दुआएं और दवाएं रंग लाती हैं। दूसरी रानी शशि कला के पांव भारी हो गए। एक औलाद के बाद दूसरे बच्चों के लिए दुनिया में आने का रास्ता खुल जाता है। सब यही कह रहे थे कि शशि कला पर कुदरत मेहरबान है। पहली रानी तो मायूस हो चुकी थी। अलबत्ता बच्चों ने राजा महावीर का महल देख लिया था। इधर दूसरी रानी शशि कला ने एक बेटी को जन्म दिया तो तीसरी रानी कलावती 1 वर्ष के बाद ही बेटा पैदा करके महारानी कहलाने लगी, क्योंकि इसने राजगद्दी का वारिस पैदा किया था। सभी राजा साहब को खुश होते देख रहे थे। वो मां बनने वाली रानियों के नाम जमीन जायदाद का कुछ हिस्सा लिख रहे थे, मगर इनकी तमाम तवज्जो और तमाम मोहब्बतें पहली रानी के लिए ही थीं। वो अपना ज्यादा वक्त इसी के साथ गुजारते थे। राजा महावीर को मशवरे दिए जा रहे थे कि मुझे महल से बाहर रानियों और दासियों से दूर रखा जाए, जबकि इनका महल इज्जतकदा बना हुआ था। वहां इनके कई रिश्तेदार मर्द और जवान औरतें थीं। जब राजा साहब अपनी ख्वाबगाह में किसी रानी या किसी दासी के साथ कुछ वक्त गुजार कर पिघलाकर मदहोश हो जाते थे, तो इनकी गफलत के दौरान तमाम रिश्तेदारों को खुली छुट्टी मिल जाती थी। वहां हसीनाओं की कमी नहीं थी। राजघराने के चचा जी, मामा जी और किसी न किसी रिश्ते से भाई या बहनोई कहलाने वाले खूब पीते पिलाते और ऐश करते रहते थे। बाहर वालों को अंदर की खबर नहीं होती सी, सिर्फ मैं जानता था। महल के एक गोशे में मेरी रिहाइश थी। राजा साहब रात के वक्त भी मुझे अपने करीब रखते थे। मेरे रिहायशी कमरे से एक खुफिया रास्ता इनके ख्वाबगाह तक गया था। अगर कोई आफत आती थी तो वो भी घंटी बजाते थे और मैं फौरन ही वहां पहुंच जाता था। महल के दूसरे हिस्सों में पहुंचाने वाले दरवाजे रात को मकफिल रखे जाते थे। मैं भी इधर नहीं जा सकता था। अपनी आंखों से ये देख नहीं सकता था कि वहां कैसी रंगरलियां मनाई जा रही हैं। लेकिन कुदरत ने मुझे देखने, सुनने और सूंघने की ऐसी गैर मामूली सलाहियतें अता की थीं कि मैं एक बंद 4 दीवारी के अंदर रहकर ना देखते हुए भी बहुत कुछ सुन लेता था, सूंघ लेता था, समझ लेता था। जैसा कि मैं बयान कर चुका हूं, मुझे रात की तारीकी में कुछ फासले तक वाज़िह तौर पर नजर आता है, लेकिन मेरी बसारत में, मेरी निगाहों में दीवार के आर पार देखने वाली जादूगरी नहीं थी। इसलिए मैं महल में रंगरलियां मनाने वालों को आंखों से नहीं देखता था, मगर कानों से इनकी बातें सुन लेता था। गैर मामूली समात का तरीका यह था कि मैं जिसकी तरफ ध्यान देता था, इसकी आवाज सुनाई देती थी। मेरा यह फर्ज था कि फुर्सत के किसी भी लम्हे में राजा साहब की खैरियत मालूम करता रहूं।
لہٰذا پہلے ان پر دھیان دیتا تھا. مجھے ان کی آواز سنائی دیتی تھی. وہ اپنی آغوش میں آنے والی کسی حسینہ سے بولتے تھے، میری جان، تمہارا حسن اور شباب لاجواب ہے. تمہارے جیسے بدن والی میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھے. حسینہ کی آواز سنائی دیتی تھی. آپ کی تنہائی میں جو بھی آتی ہوگی آپ اسی طرح اس کی تعریفیں کرتے ہوں گے. انہوں نے ہنستے ہوئے کہا، حسن کی تعریف نہ کی جائے تو جوانی کی سوغات نہیں ملتی. میں خریدی ہوئی چیز ہوں، تعریف کریں یا نہ کریں آپ کو خوش کر کے ہی جاؤں گی. وہ کچھ کہنے سے پہلے گٹاگٹ پینے لگی. ایسے وقت میں شراب کی اور کھانے پینے کی بو محسوس کرتا رہتا تھا. میرے کمرے میں خاموشی رہتی تھی. چشمے تصور سے ایسا لگتا تھا جیسے وہ آنکھوں کے سامنے موجود ہوں. وہ گٹاگٹ پینے کے بعد بولے، دنیا کی ہر عورت اپنی تعریف سننا چاہتی ہے، چاہے وہ بیکاؤ مال کیوں نہ ہو. تم بھی اپنی تعریف سن کر یقیناً اندر سے خوش ہو رہی ہو. سچ تو یہ ہے کہ موج مستی کے وقت حسینائیں بوتل کو سلام کیا کریں، کیونکہ نشے کی ترنگ میں وہ دنیا کی حسین ترین سوغات دکھائی دیتی ہیں. یہ کہہ کر وہ سوغات پر جھپٹ پڑے. میں نے فوراً ہی انہیں اپنے دھیان سے نکال دیا. ان کی آواز اور ان کی سمت سے آنے والی بو کم ہو گئی. ہر رات راج محل میں بہت کچھ ہوتا رہتا تھا. میں تھوڑی دیر تک اپنے خالی کمرے کو دیکھتا رہا. پھر میں نے راجا صاحب کے بہنوئی کو تصور میں دیکھا. اس کی طرف دھیان دیا. دوسرے ہی لمحے میں اس کی آواز سنائی دینے لگی. وہ کسی سے کہہ رہا تھا، تم نے مجھ پر جادو کر دیا. میں بڑی بے چینی سے انتظار کر رہا تھا. کیا راجا صاحب ابھی تک جاگ رہے ہیں؟ وہ دھیمی سرگوشی میں بولے، وہ بھی مدہوش ہو کر خراٹے لے رہے ہیں. میں اس کی آواز سنتے ہی چونک گیا، سیدھا ہو کر بیٹھ گیا. وہ راجا مہاویر چوہان کی تیسری رانی کلاوتی تھی. مجھے اپنی سماعت پر شبہ ہوا کہ شاید میں آواز کے ذریعے پہچاننے میں غلطی کر رہا ہوں. وہ رانی نہیں ہے. راجا صاحب کی بہنوئی کے پاس آدھی رات کو نہیں آئی ہے. میرا دل نہیں مان رہا تھا. میں نے انکار میں سر ہلا کر کہا، نہیں، یہ جھوٹ ہے، مجھے دھیان سے سننا چاہیے. پھر میں نے توجہ سے آواز سنی. میری سننے کی صلاحیت دھوکہ نہیں کھا سکتی تھی. رانی کلاوتی کہہ رہی تھی، مجھے یقین ہے چوہان کبھی باپ نہیں بن پائے گا. مجھے بچہ دو، میری کوکھ میں ایک جانشین دو. میں اپنی عزت اور مان مرتبے کو داؤ پر لگانے آتی ہوں. بار بار آہوں گی تو کبھی پکڑی جاؤں گی. مجھے بڑا ڈر لگتا ہے. وہ دونوں خاموش تھے، لیکن ملبوسات کی سرسراہٹ اور سانسوں کی ہلچل سے معلوم ہو رہا تھا کہ اس محل میں ایک جانشین کو لانے کی بھرپور کوشش ہو رہی ہے. میں اپنے کمرے میں ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا. انہیں ذہن سے نکال کر وہاں سے اٹھ کر ٹہلنے لگا. سوچنے لگا کہ رانی کلاوتی اپنے پتی دیو کو دھوکہ دے رہی ہے. ایسے وقت مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں بند کمرے میں ٹہل رہا تھا. دل میں یہی بات آ رہی تھی کہ میں نمک حلال ملازم ہوں، مجھے اپنا فرض ادا کرنا چاہیے. راجا صاحب کو ایک بد چلن پتنی کے فریب سے آگاہ کرنا چاہیے. مگر کیسے آگاہ کروں؟ میں رانی کلاوتی کو کیسے بے وفا اور بد چلن ثابت کروں گا؟ مجھ میں قدرتی طور پر خوبیاں اور غیر معمولی صلاحیتیں ہیں. انہیں کسی پر ظاہر نہیں کرتا تھا. راجا صاحب کو اتنا ہی بتایا تھا کہ اندھیرے میں قریب کی چیز ذرا ذرا سی جھلکتی ہے. یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ تاریکی میں خاصی دور تک صاف طور پر دیکھ لیا کرتا ہوں. انہیں بتایا تھا کہ توجہ سے سنو تو دور کی آہٹیں سنائی دیتی ہیں. یہ حقیقت نہیں بتائی تھی کہ میں خاصی دور سے ہونے والی گفتگو سن لیا کرتا ہوں. اگر انہیں ایسی غیر معمولی صلاحیتوں کا علم ہو جاتا تو وہ مجھ سے بدک جاتے.
اپنے ذاتی رازوں اور ذاتی معاملات کو چھپانے کے لیے مجھ سے محتاط رہتے، مجھے گھر کا بھیدی کبھی نہ بناتے، شاید میری چھٹی ہی کر دیتے۔ سچ تو یہ ہے کہ میں نے ایک آدھ بار ایک ہندو راجا کی ملازمت چھوڑ دینے کے متعلق سوچا تھا۔ جب کبھی دلی جاتا تو میری شریک حیات ساجدہ اور خاندان کے بزرگ بھی یہی کہتے تھے کہ ہندو کی غلامی چھوڑو اور اپنوں میں رہ کر اپنی زمینیں سنبھالو، کھیتی باڑی کرو۔ یہی مناسب تھا۔ میں آزاد رہ کر اپنی غیر معمولی صلاحیتوں کے ذریعے عزت، دولت اور بے انتہا دولت کما سکتا تھا۔ میں ضرور سوچتا تھا کہ مجھے کسی کی نوکری نہیں کرنی چاہیے، مگر بس سوچ کر رہ جاتا تھا۔ بڑی عجیب سی بات تھی کہ آزادی، نیک نامی اور زیادہ سے زیادہ دولت کمانے کی راہ بجھائی دے رہی تھی اور میں عمل نہیں کر رہا تھا۔ مجھے یوں لگتا تھا جیسے کوئی غیبی طاقت مجھے روک رہی ہے۔ میں بے اختیار خود کو سمجھاتا تھا کہ مجھے کچھ روز صبر کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ جلد ہی اس ملازمت کے ذریعے بہتری کرنے والا ہے۔ بہرحال میں بیان کر رہا تھا کہ رانی کلاوتی کے معاملے نے مجھے الجھا دیا۔ میں راجا صاحب کے سامنے اس کے شرمناک کرتوت بیان نہیں کر سکتا تھا۔ ایسے وقت ذہن میں بات آئی، کیا راجا صاحب کی کرتوت شرمناک نہیں ہے؟ وہ تو ملک سے باہر جا کر بھی منہ کالا کرتے رہتے ہیں۔ میں نے سوچا مجھے ان کے ذاتی اور ازدواجی معاملات کو نظر انداز کرنا چاہیے۔ جو جیسا کرے گا ویسا بھرے گا۔ ویسے ہی غریبوں کے ساتھ ہی دیکھا گیا ہے، راجا مہاراجا اور امیر کبھی لوگ برا کرتے ہیں مگر ان کے ساتھ برا نہیں ہوتا۔ وہ عیاشی کرتے ہیں اور بڑی نیک نامی کے ساتھ دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ یہ بات میری سمجھ میں آئی کہ غیر معمولی صلاحیتیں کسی کسی کو نصیب ہوتی ہیں۔ میری دانش مندی یہ ہوگی کہ میں ایسی صلاحیتیں دنیا والوں سے چھپا کر رکھوں، کسی پر ظاہر نہ کروں۔ یہی کوشش کرتا رہوں کہ میری ذات سے کسی کو نقصان نہ پہنچے۔ میں نے ان لمحات میں فیصلہ کیا کہ میں خاموش اور پراسرار بن کر رہوں گا۔ جو خاموش رہتا ہے اپنے خول میں بند رہتا ہے، دنیا والوں کو ان کے خول سے باہر نکال لاتا ہے۔ ایک رات راجا صاحب نے اپنی ایک داشتہ زکمنی کی سندرتا سے کھیلتے ہوئے پوچھا، سچ بتا غازی تجھے کیسا لگتا ہے؟ رکمنی نے کہا، ایسا گبرو جوان تو کوئی نہ ہوگا۔ محل کی ساری عورتیں آہیں بھرتی ہیں، اس کی تمنا کرتی ہیں، مگر وہ کسی کو منہ نہیں لگاتا۔ کیا تجھے بھی منہ نہیں لگاتا؟ اسے رجانے کا موقع ملے گا تو اپنا دیوانہ بنا کر چھوڑ دوں گی۔ میرا باڈی گارڈ پتھر ہے، نہیں پگھلے گا۔ وہ بولی، بڑے بڑے رشی منی عورت کے آگے اپنی تپسیا اور پوجا پاٹ بھول جاتے ہیں۔ میں اس کے ہوش اڑا سکتی ہوں۔ اگر تو اس کا صرف ایک لباس اتار دے گی تو میں 100 مربع زمین تیرے نام کر دوں گا۔ وہ خوش ہو کر بولی، 100 مربع زمین؟ ہائے بھگوان، میں تو زمینوں والی بن جاؤں گی۔ تو پھر جو کہہ رہی ہے وہ کر کے دکھا۔ ابھی جا اور اس کے بدن سے کپڑا اتار کر لے آؤ۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھا ان کی باتیں سن رہا تھا۔ رکمنی نے کہا، محل کے دروازے اس وقت مقفل رہتے ہیں، میں اس کے کمرے میں کیسے جاؤں گی؟ تو میرے کمرے سے نکل کر راہداری سے گزر کر اس کے کمرے میں چلی جا۔ اس سے کہنا، آج راجا صاحب کو خوش کرنے کی تیری باری تھی، مگر وہ بہت زیادہ پینے کے بعد بے ہوشی کی نیند سو رہے ہیں۔ وہ بولی، بس سمجھ گئی، آگے میں باتیں بنا لوں گی۔ پھر خاموشی چھا گئی۔ وہ میری طرف آ رہی ہوگی۔ میں لیٹا ہوا تھا، بستر سے اٹھ کر کرسی پر آ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے دروازے کو ایک ذرا سا کھول کر مجھے دیکھا۔ نظریں ملتے ہی وہ بڑی شوخی سے مسکراتی ہوئی اندر آ گئی۔ میں نے پریشانی ظاہر کرتے ہوئے پوچھا، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ راجا صاحب ہم دونوں کو گولی مار دیں گے۔ وہ تو گئے، اتنی پیلی کہ مدہوش ہو گئے، اب گہری نیند سو رہے ہو۔ وہ بلا شبہ حسین تھی۔ میں انسان ہوں، فرشتہ نہیں ہوں۔ شاید بہک جاتا اگر یہ جان نہ چکا ہوتا کہ وہ
100 मुरब्बे जमीन जीतने आई है। मैंने कहा, तुम बहुत सुंदर हो, तुम्हें देखने वाले ललचाते होंगे, मगर? इसने पूछा, मगर क्या? मेरी शरीके हयात साजदा तुमसे ज्यादा सुंदर है, इतनी कशिश रखती है कि मैं यहाँ आ जाता हूँ और वो 4 माह तक मुझे अपनी तरफ खींचती रहती है, किसी दूसरी तरफ बहकने नहीं देती। मैं तुम्हारे लिए नई हूं, मुझे देखो और नए पुराने के फर्क को समझो। सुना है वो तुम्हारे 2 बच्चों की माँ है। हाँ की और तमाशा दिखाने वाली थी। मैंने कुर्सी पर बैठते ही एक लात मारी। वो तकलीफ से कराहती हुई दूर जाकर फर्श पर गिर पड़ी। मुझे अफसोस हुआ, कभी औरतों पर हाथ नहीं उठाता था। मैंने बहुत मजबूर होकर ऐसा किया था, ना करता तो वो और खुलती चली जाती। मेरा एक बेटा उमैर बिन गाजी 5 बरस का था, एक बेटी राबिया 6 माह की थी। मेरे लिए साजदा से अफजल और कोई नहीं हो सकती थी। इसने मेरे बच्चों को जन्म दिया था, एक को दूध पिलाया था, दूसरी को पिला रही थी। मैंने कहा, रुक्मनी, मुझे अफसोस है मैं अपनी बीवी बच्चों के पाकीज़ा माहौल में रहता हूँ। इससे तुम्हारी बेहयाई बर्दाश्त नहीं हुई। मैंने तुम्हें तकलीफ पहुंचाई है, मुझे और ऐसा करने पर मजबूर ना करो। फौरन यहां से चली जाओ। वो खुली हुई साड़ी में खुद को छुपा रही थी। अचानक ही रोने लगी। मैंने पूछा, क्यों रो रही हो? वो और सिसक सिसक कर रोने लगी। मैं थोड़ी देर तक चुप रहा। ये ख्याल आया कि इसने राजा साहब के सामने बड़ी डींगे मारी थी और कहा था कि अपने हुस्न और शबाब से मेरे होश उड़ा देगी, और ऐसा नहीं हुआ था। मैंने सोचा ये अपनी नाकामी पर रो रही है, लेकिन इसने अचानक ऐसी बात कही कि मैं इसका मुंह तकता रह गया। इसने सर उठाकर आंसू भरी आंखों से मुझे देखा, फिर कहा, मेरा भी एक बेटा है। ये चौंका देने वाली बात थी। राजा साहब कंवारी लड़कियों को दासी बनाकर रखते थे। कोई ब्याहता या बेवा इंतहाई खूबसूरत हो और इस पर दिल आ जाए तो अपनी दौलत और ताकत से इसे एक बार हासिल करके छोड़ देते थे। मैंने हैरानी से पूछा, राजा साहब ने तुम्हें कबूल कैसे किया है? वो नहीं जानते कि मैं विधवा हूं और 3 बरस के एक बेटे की मां हूं। वो गहरी सांस लेकर बोली, हम बहुत गरीब हैं। मेरे दूध नहीं होता था, बच्चे को ओपड़ी दूध पिलाने के लिए पैसे नहीं होते थे। माँ मेहनत मजदूरी करती थी। तब मेरे मामा जी ने मशवरा दिया कि वो मुझे किसी तरह महल में पहुंचाएंगे और राजा साहब मेरी सुंदरता को देखकर हमारी रोजी रोटी का वसीला बन जाएंगे। मैंने कहा, राजा साहब ने घाट घाट का पानी पिया है, वो धोखा कैसे खा गए? मेरे बापू वैद्य थे। इन्होंने जड़ी बूटियों से ऐसी दवा तैयार की थी जिसे इस्तेमाल करने के बाद मैं फिर पहले जैसी हो गई हूँ। किसी पहलू से भी देखो परखो कंवारी ही लगती हूँ। यकीनन ऐसा ही होगा, जैसे राजा साहब एक बेवा और एक बच्चे की मां से धोखा खा रहे थे। इसने कहा, मेरा बच्चा यहाँ से बहुत दूर अपनी नानी के पास पल रहा है। वो तीनों वक्त अच्छा खाता पीता और पहनता है। फिर इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इसने कहा, बापू की दवा ज्यादा दिनों तक काम नहीं आएगी। जवानी का जोर और लहू की गर्मी समय के साथ खत्म होने को है। जब काम की नहीं रहूंगी तो राजा साहब 10-5 हजार रुपए देकर यहाँ से निकाल देंगे। मज़ीद कहानी सुनने के लिए देखते रहिए और सुनते रहिए FS उर्दू स्टोरी।